بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والفجر فجر کی قسم. وليالي العشر اور دس راتوں کی. والشفع والوتر اور جفت اور تاب کی. والليل اذا يسر اور رات کی جب جانے لگے. هل في ذلك قسم لذي حجر اور بے شک یہ چیزیں عقل مندوں کے نزدیک قسم کھانے کے لائق ہیں کہ کافروں کو ضرور عذاب ہوگا. الم تر کیف فعل ربک بعاد کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے عاد کے ساتھ کیا کیا. ارم ذات العماد جو ارم کہلاتے تھے اتنے دراز قد. التي لم يخلق مثلها في البلاد کہ تمام ملک میں ایسے پیدا نہیں ہوئے تھے. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد اور سمود کے ساتھ کیا کیا جو وادی قرآن میں پتھر تراشتے اور گھر بناتے تھے. وفرعون ذی الاوتاد اور فرعون کے ساتھ کیا کیا جو خیمے اور میخیں رکھتا تھا. الذين طغوا في البلاد یہ لوگ ملکوں میں سرکش ہو رہے تھے. فأكثروا فيها الفساد اور ان میں بہت سی خرابیاں کرتے تھے. فصب عليهم ربك سوط عذاب تو تمہارے پروردگار نے ان پر عذاب کا کوڑا نازل کیا. ان ربك لبالمرصاد بے شک تمہارا پروردگار تاپ میں ہے. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.